إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد دنيا کی سب سے مبارک جگہ اللہ کے گھر ہوا کرتے ہیں اور خوش نصیب ہے وہ انسان جس کا تعلق اللہ کے گھر سے جڑا ہوا ہو۔ اللہ کے گھر یہ مساجد نور کے مراکز ہوتے ہیں جہاں سے ایمان کی روشنی پھوٹتی ہے، جہاں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، دین سیکھنے اور سکھانے کے لیے مساجد میں آنا، علمی مجالس کا اہتمام کرنا خوش نصیب کو حاصل ہوتا ہے۔ جب انسان اللہ کے دین کو سیکھتا ہے، اللہ کے ذکر کی مجلس میں بیٹھتا ہے، فرشتے اپنے پروں سے ان مجالس کو ڈھانپ لیتے ہیں، اللہ کے ملائکہ ان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ علم سیکھنے کے لیے جو شخص نکلتا ہے، اللہ کی مخلوق، حتیٰ کہ مچھلی اپنے پانیوں میں اور چیونٹی اپنے بلوں میں، طالب علم کے لیے دعا کرتی ہے۔ علم کا راستہ جنت کے راستوں میں سے ہے، مبارکباد کے مستحق ہیں وہ لوگ جو اس نور ایمان کو پھیلانے کے لیے ایسی مجالس کا اہتمام کرتے ہیں، اور خاص طور پہ ہم دبئی کی وزارت مذہبی امور اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں، پھر ان تمام بھائیوں کا جنہوں نے اللہ کا دین سیکھنے سکھانے کے لیے یہ محفل برپا کی۔ اللہ مسلمانوں پر رحمت فرمائے، مسلمانوں کے ملکوں پر رحمت فرمائے، جہاں جہاں اہل ایمان سانس لے رہے ہیں اللہ ان پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بھیجے ہوئے آخری رسول ہیں، آپ کے بعد یہ دروازہ بند ہو گیا ہے، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، کوئی رسول نہیں ہے، کوئی شریعت نہیں ہے، آپ آخری نبی ہیں، دین اسلام آخری دین ہے، قرآن حکیم اللہ کی طرف سے قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے، جن و انس کے لیے ہدایت کا آخری پیغام ہے۔ جب نبی کوئی اور نہیں تو شریعت بھی کوئی اور نہیں، کتاب بھی کوئی اور نہیں، امت بھی کوئی اور نہیں، آپ آخری نبی ہیں، آپ کی یہ امت
آخری امت ہے۔ نبوت، رسالت، یہ اختیاری نہیں ہوتی، یہ اللہ کا چناؤ ہوتا ہے، اللہ کی عطا ہوتی ہے۔ کوئی شخص ذکر اذکار میں لگ کر، مجاہدے میں لگ کر اس کو حاصل نہیں کر سکتا۔ جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ مالک نے انسانوں کے دلوں کو دیکھا، تو سب سے پیارا دل جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو پایا، چن لیا اللہ نے اس عظیم منصب کے لیے۔ پھر انسانیت کے دلوں کو دیکھا، تو سب سے پیارے دل اللہ نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے دلوں کو پایا، تو ان کو اپنے پیارے کی صحبت کے لیے چن لیا۔ تو صحابیت بھی کسبی نہیں ہے، عطائی ہے، چناؤ ہے اللہ کا، اللہ نے اختیار کیا ہے۔ دیکھیں سبحان اللہ، بلال رضی اللہ عنہ وارضاہ، حبشہ کے غلام، نہ نسل فخر والی، نہ شکل و صورت، اللہ کا چناؤ ہے، اللہ نے اپنے نبی کی صحبت کے لیے چن لیا۔ جس کی گود میں نبوت کھیلتی رہی، جس کی گود میں نبوت پروان چڑھتی رہی، ابو طالب، ایسی محبت کسی چچا نے اپنے بھتیجے سے تاریخ انسانیت میں نہیں کی ہوگی جو ابو طالب نے محمد الرسول اللہ سے کی، تاریخ میں کسی نے نہیں کی ہوگی۔ پیارے نبی سو گئے، چچا کو پتہ ہے یہ میرے بھتیجے کی جگہ ہے، رات کے کسی پہر اٹھتے ہیں، اپنے بھتیجے کو اٹھا کر اپنے بیٹے کی جگہ پہ سلا دیتے ہیں، بیٹے کو اٹھا کر بھتیجے کی جگہ پہ سلا دیتے ہیں۔ کیوں؟ بھتیجا مخمل کے بستر پہ سویا ہوا تھا کہ اب تھوڑی دیر بیٹا بھی آرام کر لے۔ یہ رد و بدل رات کے اندھیروں میں ابو طالب کیوں کر رہے ہیں کہ اگر کوئی تکلیف پہنچے، دشمن کوئی حملہ کر دے، تو میرے بیٹے کو تکلیف ملے، میرے بھتیجے کو نہ ملے۔ اللہ نے نہیں چنا، نہیں اختیار کیا، نہیں قبول کیا، کلمہ نصیب نہیں ہوا، اسلام کی دولت کے بغیر دنیا چھوڑ کے چلے گئے۔ تو صحابہ کی جماعت، یہ رب کا اختیار ہے، اللہ نے ان کو اپنے نبی کی صحبت کے لیے چنا ہے۔ صحابہ کی جماعت وہ عظیم گروہ ہے جس نے کلام الہی کے نزول کے منظر کو دیکھا ہے۔ جیسے حدیث میں آتا ہے جب صلح حدیبیہ ہوئی، اب صلح حدیبیہ بظاہر بڑے دب کے ہوئی تھی، ہماری زبان میں کیا کہیں گے، تھلے لگ کے ہوئی تھی، بہت دب کے، تمہارا آئے گا ہم واپس نہیں کریں گے، ہمارا جائے گا تم واپس کرو گے، اس سال عمرہ نہیں کرنے دیں گے، واپس جاؤ، یہیں سے واپس جاؤ۔ اور سامنے کھڑا ہے ابو جندل، پکار رہا ہے، زخموں سے چور ہے، بیڑیاں پہنی ہوئی ہیں، مسلمانوں میرے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے، اور اب تو میں بھاگ کر آیا تھا، تم پھر اس کے حوالے مجھے کر رہے ہو، یہ تو جا کے اور ظلم کی چکی میں مجھے پیس کے رکھ دیں گے۔ اب بظاہر کیا نظر آ رہا ہے کہ مسلمان دبے ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر، سیدنا عمر سے برداشت نہ ہوا، دوڑتے ہوئے گئے ابو بکر کے پاس، ابو بکر کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ بکر نے کہا حق پر ہیں،
کیا یہ باطل پر نہیں ہے؟ باطل پر ہے. اگر ہم ان سے لڑیں ہم قتل ہو جائیں, ہم جنت میں نہیں ہیں, ہم جنت میں جائیں گے. ان کے جو مارے جائیں گے وہ جہنم میں نہیں جائیں گے؟ کہا جہنم میں جائیں گے. کہا پھر اتنے دب کر اور اتنے نیچے لگ کر اور ناک رگڑ کر یہ ساری شرطیں منظور کرنا کیوں؟ صدیق تیری عظمت پہ قربان. ابوبکر کہنے لگے عمر ہوا رسول اللہ, وہ محمد بن عبداللہ ہی نہیں محمد رسول اللہ بھی ہے, وہ اللہ کے حکم کی کبھی نافرمانی نہیں کریں گے. لیکن تسلی نہیں ہوئی امیر عمر کو, تسلی نہیں ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گئے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ کہا حق پر ہیں. کیا یہ باطل نہیں ہے؟ کہا بالکل یہ گروہ باطل ہے. ہم مارے جائیں تو جنت میں نہیں جائیں گے؟ کہا جنت میں جائیں گے. یہ مارے جائیں تو جہنم میں نہیں جائیں گے؟ جہنم میں جائیں گے. پھر یہ ہمارے سامنے ہمارے بھائی کو لے کے جا رہے ہیں اور ہم اتنی دب کے شرطیں مان کر صلح کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ عمر انا رسول اللہ, میری حیثیت صرف محمد بن عبداللہ کی نہیں محمد رسول اللہ کی بھی ہے. میں اللہ کی نافرمانی کروں؟ وہی جملے جو ابوبکر نے کہے تھے, وہی جملے جو ابوبکر نے کہے تھے, وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے, میں اللہ کا رسول ہوں, میں اللہ کا رسول ہوں, میں اللہ کی نافرمانی نہیں کروں گا, میں جو کر رہا ہوں وہ رب کی فرما برداری میں ہے. عمر کہتے ہیں کہ بات مجھے سمجھ آ گئی اور مجھے اتنا افسوس ہوا کہ یہ میں نے جذبات میں آ کر یہ بات کیوں کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور میں استغفار کرنے بیٹھ کے استغفار کرنے لگ گیا. اچانک کیا دیکھتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت طاری ہوتی ہے, بوجھ سے آپ کا سر آپ کی اونٹنی پہ جھک جاتا ہے اور میں ڈر گیا. میں نے کہا ابھی وحی نازل ہوئی, عمر تیرا تو بس گیا, کام ختم. یا تو تیرے بارے میں کوئی آیات نازل ہو جائیں گی یا تجھے کوئی سزا ملنے والی ہے, شاید اس کلام سے کیا کہ صحابہ نے وحی کے نزول کو دیکھا, اس منظر کو دیکھا کہ قرآن اتر رہا ہے. اس قصے میں ایک اور بڑی بڑی پیاری حکمت چھپی ہوئی ہے جو فتنہ آج بہت زیادہ پھیل چکا ہے عقلانیت کا, اس کا رد اس قصے کے اندر موجود ہے, صحابہ کے اس سیرت میں موجود ہے. آپ کو ایک حدیث آپ کے سامنے آئی, آپ کی عقل سے ٹکرا رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عمل سامنے آیا, آپ کی عقل سے ٹکرا رہا ہے, تو ہمارے اوپر کیا لازم ہے, عقل یا حدیث؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنا سر مبارک اٹھایا, وحی کا وزن ختم ہوا, آپ نے سر اٹھایا تو آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ اور زبان پہ کیا تھا, انا فتحنا لک فتحا مبینا, فتح مبین کہا اللہ نے, جس کو عمر کیا کہہ رہے تھے, بظاہر عقل میں, عقل یہی تھی, بظاہر انسانی سوچ یہی تھی کہ دب کے نیچے لگ کے تمہارا آئے گا ہم نہیں دیں گے, ہمارا آئے گا تم دو گے. اللہ نے اس کو کھلی ہوئی فتح قرار دیا. تو بظاہر کوئی چیز آپ کی عقل کے خلاف ہو سکتی ہے لیکن آپ کی عقل معیار حق نہیں ہے, معیار حق حدیث محمد الرسول اللہ ہے. اس کی ایک اور مثال دیتا ہوں, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے جب واپس آئے, اب آپ پریشان کہ میں کسی طرح بتاؤں لوگوں کو کہ میں ان لوگوں کا کیا رد عمل ہوگا, پہلے ہی یہ مانتے نہیں ہیں, انکار کرتے ہیں. ابو جہل قریب سے گزرا اور توہین آمیز جملے کہے کہ کوئی نئی بات لے کر بیٹھے ہو, کچھ نئی پلاننگ ہو رہی ہے, کچھ نئی سوچ ہے, کوئی نیا معاملہ ہے؟ کہا ہاں نیا معاملہ ہے. کہا کیا؟
کہ میں ایک ہی رات میں بیت المقدس گیا، پھر آسمانوں پہ گیا اور آسمانوں کی سیر کر کے واپس آیا۔ کہا اچھا اچھا میں ٹھہرو، میں سب کو بلاتا ہوں، سب کے سامنے بات کرو گے؟ کہاں بلا لو، بندے اکٹھے کر لیے۔ کہا بتاؤ ان کو۔ اب نے کہا میں رات کے ایک ہی پہر میں بیت المقدس گیا، آسمانوں کی سیر کی، واپس آ گیا۔ کچھ نے مذاق اڑایا، کچھ نے توہین کی، کچھ عقل مندی کے راستے پر چلے کہ آسمانوں کو تو خیر ہم نے دیکھا نہیں ہے، بیت المقدس کو تو دیکھا ہے نا، ان سے سوال کرتے ہیں بیت المقدس کا، دروازے کتنے ہیں، کھڑکیاں کتنی ہیں، پتھر کیسے ہیں، یہ نشانی وہ نشانی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال شروع ہو گئے۔ اب آپ تھوڑی سی پریشانی کا شکار ہوئے کہ اب یہ سوال کریں گے، بندہ ایک چیز کو دیکھتا ہے تو لازمی نہیں اس کی ہر پوائنٹ کو یاد بھی رکھتا ہے، اب یہ مجھ سے بیت المقدس کا سوال کریں گے؟ سبحان اللہ، خالق و مالک نے بیت المقدس کو میرے رسول کریم کے سامنے کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ کفار مکہ پوچھتے رہتے اور آپ وہ نشانی انہیں بتاتے رہتے، دروازے ایسے ہیں، کھڑکی ایسی ہیں، پتھر ایسے ہیں، یہ چیز یہاں پر ہے، یہ چیز یہاں پر۔ اب جنہوں نے دیکھا تھا وہ کہنے لگے یہ بات تو ساری ٹھیک کر رہا ہے۔ ابو جہل یہاں سے دوڑتا ہے اور جا کر ابو بکر صدیق کے پاس ٹھہرتا ہے۔ ابو بکر کیا خیال ہے، جو شخص یہ دعویٰ کرے کہ میں رات کے ایک ہی پہر میں نکلا، بیت المقدس گیا، پھر آسمانوں پر گیا، آسمانوں کی سیر کی اور پھر میں واپس بھی آ گیا، ممکن ہے؟ کہا نہیں ممکن، مکہ سے ایک مہینے کا سفر ہے بیت المقدس کا، اور وہ رات کے ایک حصے میں بیت المقدس جائے، آسمانوں پہ جائے، یہ ممکن نہیں ہے، عقل اس کو نہیں مانتی۔ اب وہ خوش ہوا کہ ایک بہت بڑا ساتھی میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بدزن کر کے توڑ لیا۔ کہا پتہ ہی کس نے کہا ہے؟ کہا کس نے؟ تیرے خلیل نے، جس کو تو نے اپنا خلیل کہا ہے، اس نے یہ دعویٰ کیا ہے۔ کہا محمد رسول اللہ نے یہ کہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہا ہاں۔ کہا اللہ کی قسم محمد نے سچ کہا ہے، محمد نے سچ کہا ہے۔ کہا عقل مانتی ہے؟ عقل مانے نہ مانے، ابو بکر کا ایمان مانتا ہے کہ محمد رسول اللہ جھوٹ نہیں بولتے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ درس ہے ان لوگوں کو جو دین اسلام کو پرکھنے کے لیے اپنی عقل کو سب کچھ جانتے ہیں، عقل ہی سب کچھ ہے۔ نہیں بھائی، عقل سب کچھ نہیں ہے، عقل کی بنیاد پہ دین نہیں پرکھا جائے گا، بلکہ صحابہ ہمیں فہم دے رہے ہیں، مزاج سمجھا رہے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے، آپ کی عقل میں نہ آئے تب بھی اس کو تسلیم کرو، مان لو، سر جھکا لو۔ دیکھو مسلمانوں کا شعار کیا ہوتا تھا، سمعنا و اطعنا، سن لیا مان لیا، اور یہودیوں کا سمعنا و عصینا، سن لیا نافرمانی کی۔ مسلمان پیارے نبی کے فرامین کو سن کر پھر عقل پرست نہیں بنتا کہ بات تو ٹھیک ہے، حدیث میں تو ہے، حدیث بھی صحیح بخاری کی ہے، لیکن عقل کہتی ہے کہ یہ بات یوں ہو نہیں سکتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا جب ذکر کیا، دجال کا جب معاملہ بیان کیا، اور اس کا پہلا دن اور دوسرا دن اور تیسرے دن کی تفصیل دی کہ وہ سال کے برابر، مہینے کے برابر، ہفتے کے برابر، اب یہ چیز عقل سے ٹکرا رہی ہے نہیں، ایک دن سال کے برابر کیسے ہو سکتا ہے؟ تو صحابہ کا انداز کیا تھا، کسی نے یہ نہیں کہا کہ اللہ کے نبی، یہ کیا بات ہوئی، ایک دن سال کے برابر، یہ کیسے ہوگا، سورج سال بھر غروب ہی نہیں ہوگا۔ فوراً کیا کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اپنی نمازوں کا کیا کریں گے؟ یہ کیسے ہوگا کوئی سوال نہیں ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا، خلاص سوال یہ کہ میں نے کیا کرنا ہے۔ یہ ہے شعار مسلمانوں کا جو ہمیں منہج صحابہ سے مل رہا ہے، کہ صحابہ کرام کی یہ جماعت وحی کے نزول کو اپنی آنکھوں سے دیکھتی تو پھر
کیوں اور کیسے کا سوال نہیں، سمعنا واطعنا، سن لیا مان لیا، کیوں کیسے ایسے تو نہیں ہو سکتا، یہ تو ممکن نہیں لگتا، بظاہر ایک چیز آپ کی عقل کے خلاف ہے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیتیں دو ہیں، ایک محمد بن عبداللہ، ایک محمد رسول. بات آئی ہے تو یہ نقطہ بھی تھوڑا سا واضح کر دوں. 40 سال آپ کی حیثیت کون سی رہی؟ محمد بن عبداللہ کی. مکہ میں کوئی لڑائی آپ کی وجہ سے، کوئی جھگڑا، کوئی اختلاف، کوئی تفریق، کوئی باپ اپنے بیٹے سے لڑا ہو، کوئی بیٹا اپنے باپ سے لڑا ہو، کوئی بیوی اپنے خامد سے لڑی، خامد اپنی بیوی سے، بھائی بھائی سے، بہن بھائی، کچھ نہیں ہے، بلکہ آپ کی انتہائی عزت تھی، آپ کی انتہائی عزت تھی، صادق امین میرے پیارے نبی کے لقب تھے، اتنی عزت تھی کہ خطبوں کے اندر یہ بات کہا کرتے تھے عرب قریش، اس نوجوان جیسا ہمارے پورے معاشرے میں کوئی نہیں ہے، اس نوجوان جیسا، حسن میں، اخلاق میں، کردار میں، معاملات میں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاج نبوت ملنے سے پہلے بھی عرب کے اندر موجود کسی قسم کی برائی کی طرف دیکھا بھی نہیں تھا، نہ بتوں کو سجدہ کیا، نہ اس معاشرے میں موجود دوسری برائیوں کو کی طرف التفات کیا. اتنی عزت تھی کہ جب وہ حجر اسود کے نصب کرنے کا وقت آیا تو تلواریں نکل آئیں اور خون بہنے کا خدشہ ہوا. کسی نے کہا بھی جو سب سے پہلے اللہ کے گھر میں داخل ہوگا اس سے فیصلہ کروا لینا. آپ تشریف لائے اور آپ نے حکمت و دنائی کی انتہا کرتے ہوئے اس پتھر کو ایک چادر پہ رکھ کے اور سارے سرداروں کو اس کے کونے پکڑا کے اپنے مبارک ہاتھوں سے اس کو اس کی جگہ پہ لگا دیا. یہ آپ کی شان، یہ آپ کا مقام. کتنے عرصے رہا؟ 40 سال. کسی نے اعتراض نہیں کیا آپ پر، کسی نے آپ کو گالی نہیں دی، کسی نے آپ کو پتھر نہیں مارے، کسی نے آپ کے پاؤں میں کانٹے نہیں بچھائے، کسی نے آپ کے اوپر گھر کے دروازوں پر گندگی نہیں پھینکی. 40 سال کے بعد آپ کو تاج نبوت ملا، تاج رسالت ملا، قوم کو اکٹھا کیا، قولوا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کہہ دو تفلحو، کامیاب ہو جاؤ گے. پہلی لڑائی شروع ہو گئی. سگے چچا نے کہا تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں. رب نے اس مجرم کو جواب میں کہا تبت، تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے. تو کیا معنی؟ نقطہ بڑا باریک ہے لیکن سمجھنے کے قابل ہے. محمد بن عبداللہ کی حیثیت سے کفار مکہ کو آپ منظور تھے، کوئی لڑائی نہیں تھی، اور جب محمد رسول اللہ کی حیثیت شروع ہوئی تو لڑائی ہوگی، جب آپ نے پیغام توحید دیا تو لڑائی ہوگی. یعنی آپ کی ولادت مکہ میں ہوئی، اس تاریخ کو ہوئی، اس گھر میں ہوئی، اس سے کسی کو کوئی اختلاف نہیں تھا، ولادت مصطفیٰ سے کسی کو کوئی اختلاف نہیں تھا، سب مانتے تھے، سب عزت کرتے تھے، سب صادق اور امین کہتے تھے. لیکن لڑائی کب شروع ہوئی؟ جب محمد رسول اللہ والا ماجرا شروع ہوا. بلکہ صلح حدیبیہ میں جب لکھا گیا، جب لکھا گیا معاہدہ، تو آپ کے نام کے ساتھ رسول اللہ لکھا گیا. کفار کے مندوب نے کیا کہا؟ کہ اگر ہم آپ کو رسول اللہ مان لیتے. مسئلہ کیا ہے کہ ہم نے الفاظ اور ان کے معنی کو سمجھا نہیں. کفار مکہ کفار ہوتے بھی سمجھتے تھے. اگر ہم آپ کو محمد الرسول اللہ مان لیں پھر تو ہم آپ کی اطاعت کریں، پھر آپ سے لڑائی کس بات کی، پھر آپ سے اختلاف کس بات کا، پھر ہم پہ لازم ہو جائے گا کہ ہم آپ کی ہر مسئلے میں فرما برداری کریں. یہ کون کہہ رہا ہے؟ کفار. کیونکہ وہ عربی زبان کو جانتے تھے. محمد الرسول اللہ کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کی ساری باتوں میں سر جھکے گا، سر اٹھے گا نہیں. قولوا لا الہ الا اللہ،
جواب میں کیا کہا؟ اجعل الالہۃ الہا واحدا، سوروں کو چھوڑ کے ایک کو مان لیں، وہ لا الہ الا اللہ کا معنی جانتے تھے اس لیے پڑھتے نہیں تھے، وہ محمد رسول اللہ کا معنی جانتے تھے اس لیے پڑھتے نہیں تھے، اور ہم معنی کو سمجھتے نہیں ہیں، پڑھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، تسبیح ہزار دانے کی ہم سے پھینکوا لو، لیکن اس کا معنی اور مفہوم اس سے ہم خالی ہیں۔ تو صحابہ کی جماعت نے نزول وحی کے منظر کو دیکھا اور سب سے پہلے اس پہ عمل کر کے دکھایا، اس وحی کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، اس وحی پر سب سے پہلے عمل کرنے والی جماعت صحابہ کی جماعت تھی، اس وحی کو اپنے سینوں میں محفوظ کیا، اس وحی کو اپنی قلم سے محفوظ کیا، لکھا جس طرح قرآن لکھا جاتا تھا۔ جھوٹ بولتے ہیں عقلانی، جی حدیث تو اتنے سو سال کے بعد لکھی گئی، جیسے قرآن لکھا جاتا تھا ایسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث لکھی جاتی تھی۔ صحابہ نے سنی وحی، عمل کیا، سینوں میں محفوظ کیا، قلم سے محفوظ کیا، پھر گھر جا کے سو گئے، میں تو ٹھیک ہو گیا نا، مینو کی لوڑ پہ کسی اور دے، میں تو ٹھیک ہوں نا، مجھے بات سمجھ آ گئی، پھر اس دین کو پھیلانے کے لیے گھروں کو خیر بات کہہ دیا۔ اللہ کا ایک ولی ہے اس دین کو پھیلانے کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے اس حال میں کہ بیوی حمل کے ساتھ ہے، حاملہ ہے، اور وہ نکل گیا اور سال ہا سال گزر گئے، وہ اپنے دین کو پھیلانے کے مارکوں کے اندر سرگرم ہے، پیچھے بیوی کو جاتے ہوئے زیادہ راہ چند ہزار درہم دینار دے کر گیا، کافی عرصے بعد واپس آیا، تلوار کی نوک سے اپنے گھر کا دروازہ کھولا تو صحن میں ایک نوجوان کو بیٹھے ہوئے دیکھا، تلوار اٹھائی کہ میرے گھر میں داخل ہونے والا تو ہے کون، تو نوجوان نے بھی تلوار نکالی کہ بغیر اجازت اندر آنے والا تو ہے کون، اندر سے آواز سنی عورت نے تو کہا بیٹا یہی تو تیرا بابا ہے، آج بہت سالوں کے بعد واپس آیا ہے۔ بیٹھتا ہے پوچھتا ہے وہ اتنے ہزار تجھے درہم دے کر گیا تھا اس کا حساب کتاب، صبر کرو، آرام کرو، نیند پوری کرو، کھانا کھاؤ، سو جاؤ، آپ کو حساب دے دوں گی۔ فجر کی نماز پہ جب محلے کی مسجد میں جاتا ہے تو جوتیوں تک بیٹھنے کی جگہ ہی نہیں ملتی، مسجد فل ہے، اور ایک نوجوان لڑکا اٹھتا ہے اور ممبر پہ بیٹھ جاتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بیان کرنا شروع کر دیتا ہے، اور اس کے طلاب قلم کاغذ لے کے لکھنا شروع کر دیتے ہیں، بڑا حیران ہوتا ہے کتنا بڑا عالم ہمارے محلے میں، کون ہے، کیسے آیا، کہاں سے آیا۔ گھر لوٹ کے تعجب سے بیوی سے پوچھتا ہے تو بیوی کہتی لوہا گرم ہے، اب وار کر دینا چاہیے، تو کہا جناب وہ جو فرزن ممبر پہ بیٹھا تھا وہ آپ کا لخت جگر تھا، اور جو 30,000 درہم مجھے دے کر گئے تھے میں نے سارا اسی کی تربیت پہ خرچ کیا ہے۔ اس دین کو لے کے صحابہ نکلے، اپنے گھروں کو چھوڑا، اس کو پھیلایا، بلوچستان تک میں، مکران تک سیدنا عثمان کے دور میں اسلامی فوجیں پہنچ چکی تھی۔ دشمنان اسلام جو تیر تلوار اور جنگ کے میدان میں مسلمانوں سے مار کھا چکے تھے، جنہوں نے یہ دیکھ لیا تھا، پرکھ لیا تھا کہ اس میدان میں ہم مسلمانوں سے کبھی جیت نہیں سکتے، ہمارے جیتنے کا ایک ہی حل ہے اور وہ ہے فتنے کا دروازہ، فساد کا دروازہ، اختلاف کا دروازہ، سازشوں کا جال۔ تو یہ سازشوں کا جال بننے والے اسلام کے دشمن، سب سے پہلا وار انہوں نے کس پہ کیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پر۔ ذہن میں بات آ سکتی ہے کہ یہ ہیں تو دشمن اسلام، یہ صحابہ کے خلاف کیوں سازش کر رہے ہیں؟
दुश्मन कभी दुश्मन के रूप में आपके सामने आए तो आप धोखा खाओगे? वो कहे मैं आपका दुश्मन हूँ। शैतान किसी को यहाँ बार मिले और कहे जी मैं इबलीस हूँ, नमाज ना पढ़ा कर, भाई ईमान, मुझे पहले पता तू शैतान है, तूने मुझे यही कहना है। और वो हाजी साहब के रूप में मिले और कि वो तू तो इतना पहुंचा हुआ हो गया है, अब तू उस मकाम पे फाइज हो गया है जहाँ से इबादत उठा ली जाती हैं और तेरा तो डायरेक्ट अल्लाह से रब्ता हो गया, और आपको चंद उल्टे सीधे ख्वाब भी दिखा दे आपको कि वाकई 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 अब मैं उस मकाम पर पहुंच चुका हूँ कि अब नमाज पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये तो वो पढ़ेंगे जो शुरू शुरू के नए नए मुसलमान हैं, तो यहाँ से धोखा खा सकोगे ना। तो दुश्मन कभी दुश्मन के रूप में नहीं आता, हमेशा प्यारे के रूप में आता है, दोस्त के रूप में आता है। दुश्मनान इस्लाम ने सहाबा से दुश्मनी की क्यों? इस्लाम को बर्बाद करने के लिए। कोई दुश्मन इस्लाम आपको डायरेक्ट अल्लाह के बारे में कुछ कहे तो मुसलमान गया गुजरा भी हो वो मानेगा, देखा तू दुश्मन है इस्लाम का। अच्छा वो रसूलुल्लाह सल्लम के बारे में कुछ कहे तब मानेगा कोई, तू दुश्मन है इस्लाम का। अब सहाबा के वो लेकर दुश्मनी इस्लाम से कैसे निकाली गई? जब सहाबा की शख्सियत आपके और मेरे नज़दीक अवामुन्नास के नज़दीक मजरूह हो जाएंगी, ये कह दिया जाए कि कोई भी मुसलमान नहीं बचा था सिवाय चार के, सारे मुर्तद हो गए थे नबी की वफ़ात के साथ ही, ये कह दिया जाए बड़े जालिम थे, चोर थे, डाकू थे, वैसे ऊपर ऊपर से कलमा पड़ा था, हैं असल में अंदर से पूरा कुफर भरा हुआ था उनके, जब सहाबा की शख्सियत मजरूह हो जाएंगी, लोग इस बात को तस्लीम कर लेंगे कि वाकई सहाबा नऊज़ु बिल्लाह लालच की बुनियाद पर मुसलमान हुए थे, अंदर उनके कुफर भरा हुआ था, निफाक भरा हुआ था और हकीकी मुसलमान नहीं थे, तो नतीजा क्या निकलेगा? जब सहाबा मजरूह हो गए, जो कुरान सहाबा ने हिफ्ज़ किया, जो कुरान सहाबा ने लिखा, जो सुन्नत सहाबा ने हिफ्ज़ की, जो सुन्नत सहाबा ने प्रैक्टिकल अमर करके दिखाई, जो सुन्नत सहाबा ने लिखी, वो बाकी बचेगी? जी आप कहें कि जी ये डॉक्टर साहब हैं और बहुत अच्छे डॉक्टर हैं और दिल के स्पेशलिस्ट हैं, लेकिन खुद पागल हैं। डॉक्टर साहब हैं, हार्ट स्पेशलिस्ट हैं, बड़े माहिर हैं, ऑपरेशन करना तो इनका 5 मिनट का काम है, खुद मेंटल हैं। कोई करेगा ऐसे ऑपरेशन? भले ही इसने डॉक्टरी की है, अब ये पागल हो गया, वो दिल की बजाय पिता काट के रख दे मेरा, इसे क्या पता लगेगा बेवकूफ पागल इंसान, तो उसकी वो डॉक्टरी डॉक्टरी सारी गई क्योंकि हैसियत खराब हो गई, अब ये मेंटल है, अब ये पागल है। सहाबा ने जो कुछ किया नबी की वफात के फौरन बाद ही नऊज़ु बिल्लाह मुर्तद हो गए, मुसलमान बाकी नहीं बचे, कत्लो गारत कर दी, खून बहा दिया, हुकूमतें छीनने के लिए ये कर दिया वो कर। अब जब ये तसव्वुर इंसान के जहन में आ जाए तो भाई वो इस्लाम महफूज रहेगा आपके दिल में? पहले लोगों ने दुश्मनों ने यह बात मनवाई कि सहाबा इस तरह के थे, फिर फौरन क्या कहा कि वो जो खास खास आयतें थी ना अहले बैत की शान में वो इन्होंने निकाल दी थी, कुरान को तब्दील कर दिया था। जब सहाबा ने सहाबा की हैसियत अवाम ने मान ली कि ये ठीक नहीं है तो कुरान फिर महफूज, फिर सुन्नत भी महफूज। तो दीन के दिफा में सबसे पहला कदम यह है कि इंसान सहाबा का दिफा करे। सहाबा का दिफा हकीकत में कुरान का दिफा है, सहाबा का दिफा हकीकत में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का दिफा है, सहाबा पर जुबान दराजी हकीकत में रसूलुल्लाह पे जुबान दराजी है। मिसाल देके समझाता हूं। एक शख्स टीचर है, प्रोफेसर है, और उसने 23 साल अपने स्टूडेंट तैयार किए हैं, 23 साल बड़ी मेहनत की, बड़े अच्छे शागिर्द उसके तैयार हो गए, और 23 साल बाद उन तलबा का इम्तहान लेने का इदारे ने फैसला किया कि जी उस प्रोफेसर साहब ने 23 साल पढ़ाया है तो ज़रा हम पेपर तो ले लें इनका। जब इम्तहान लिया,
124,000 کم و بیش شاگرد تھے اس پروفیسر صاحب کے، اس ٹیچر صاحب کے، استاد صاحب کے، لاکھ تھے، 50,000 تھے بھائی، 10,000 تھے، 1,000 تھے، 4 پاس ہوئے باقی سارے فیل ہو گئے، 4 پاس ہوئے باقی سارے فیل ہو گئے۔ کیا کہیں گے اس پروفیسر صاحب کو، یہ ٹیچر صاحب کیسے ہیں، کامیاب یا ناکام؟ جی ناکام، کامیاب تو نہیں ہوئے نا۔ 23 سال آپ نے کتاب پڑھائی اور جو شاگرد تیار ہوئے جب ان کا امتحان لیا گیا تو صرف 4 مسلمان، 4 کامیاب ہوئے، 4 پاس ہوئے، باقی ساروں کچھ آتا ہی نہیں تھا، سارے فیل ہو گئے۔ تو اصل میں یہ کس کے اوپر کلام ہے، ٹیچرز کی شخصیت پہ، کہ یہ اس کو پڑھانا نہیں آیا۔ اب وہ گالی دینا ڈائریکٹ نہیں چاہتے کہ استاد جی بڑے بے وقوف ہیں، کہتے نہیں استاد جی آپ بہت اچھے ہو، آپ کے شاگرد بڑے بے وقوف ہیں۔ گالی دینے کے انداز ہوتے ہیں نا، کوئی آپ کو جرت نہیں کرتا آپ کے منہ پر آپ کو گالی دے، نہیں نہیں آپ بہت اچھے آدمی ہیں، بہت اچھے آدمی ہیں، آپ کی بیوی نہیں ٹھیک۔ کسی کو کہا جائے آپ ٹھیک ہیں، آپ کی بیوی نہیں ٹھیک، تو کس کو گالی ہوگی، یہ بندے کو؟ نہیں نہیں آپ بہت اچھے ہیں، آپ کا سسرال بہت گندا ہے، کس کو گالی ہوئی؟ آپ بہت اچھے ہیں، آپ کی تو کیا مثال ہی کوئی نہیں ہے، آپ کے دوست جو تھے نا 24 گھنٹے ساتھ ساتھ رہنے والے، وہ تو گلے میں بت ڈال کے گھومتے ہیں اور بڑے گندے ہیں، کس کو گالی ہوئی؟ تو عقل مند بندہ کہے گا یار تو ڈائریکٹ مجھے ہی گالی دے لے، یہ ہیلے کیوں کر رہا ہے کہ آپ اچھے ہیں، بیوی اچھی نہیں، آپ اچھے ہیں، دوست اچھے نہیں، آپ اچھے ہیں، سسرال اچھا نہیں، اس میں جرت نہیں ہے کہ آپ کو گالی دی آپ کی حیثیت کی وجہ سے۔ مثال سمجھ آئے گی؟ اب اس مثال کو فٹ کرو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت، آپ کی عزت، آپ کا مقام ایسا ہے کہ کسی میں جرت نہیں ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ ڈائریکٹ حملہ کرے۔ کلمہ پڑھنے والوں کا ایک چھوٹا سا 3-4 سال کا بچہ بھی کہے گا کہ تو مسلمان نہیں ہے، تو میرے نبی کو گالی دے رہا ہے، لیکن وہ گالی دینا نبی کو چاہتے ہیں، گالی دینا قرآن کو چاہتے ہیں، گالی دینا اسلام کو چاہتے ہیں، طریقہ کار کیا اختیار کرتے ہیں، نبی تو ٹھیک ہیں، ان کے شاگرد سارے مرتد ہو گئے تھے، نبی تو ٹھیک ہے، نعوذ باللہ، ان کی بیوی بہت بری عورت تھی، نبی تو ٹھیک ہے، ان کے دونوں سسر بہت برے تھے، نبی تو ٹھیک ہے، نبی تو ٹھیک ہے، لیکن جو 24 گھنٹے آپ کے ساتھ رہے اور جو آپ کے داماد تھے، تو معنی کیا، دشمنان صحابہ حقیقت میں اسلام کے دشمن ہیں۔ جب تک یہ نقطہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا، بات آگے نہیں چلے گی، دل میں نہیں اترے گی، تو صحابہ کے دشمن اسلام کے دشمن، صحابہ کا دفاع قرآن کا دفاع ہے، صحابہ کا دفاع محمد کریم کا دفاع ہے، صحابہ کا دفاع سنت مصطفیٰ کا دفاع ہے۔ آئیے ان صحابہ کے بارے میں کلام الہی کو سنتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سنتے ہیں، ان کی حیثیت، ان کا مقام، ان کی عزت، ان کا شرف جو ہمیں اللہ کی شریعت سے ملا ہے وہ کیا ہے۔ سورۃ بقرہ کے اندر آیت نمبر 137 ہے، مالک ایک قانون بیان کر رہا ہے، فَإِنْ آمَنُوا، قیامت تک کی دیواروں کے لیے مولا کا یہ قانون ہے، اگر تم ایمان لے کر آؤ، بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، اگر یہ ایمان لے کر آئیں، یہ دنیا والے مسلمان ہوں، مسلمان ہونے کا ترازو، مسلمان ہونے کا پیمانہ کیا ہے، بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، جیسے محمد کے صحابہ ایمان لے کر آئے صلی اللہ علیہ وسلم، نتیجہ کیا نکلے گا، فَقَدِ اهْتَدَوْا، پھر تم ہدایت کو پا جاؤ گے۔ اگر دنیا والے ایمان لائیں جیسے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ایمان لائے، پھر ان کو ہدایت ملے گی، وَإِن تَوَلَّوْا، اور اگر یہ منہ موڑ لیں، یہ کہ ہم نہیں ایمان لے کر آتے، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، تو پھر یہ کھلی ہوئی دور کی گمراہی میں گر گئے۔ صحابہ کی حیثیت معیار حق ہے قرآن حکیم کی اس آیت کی روشنی میں، قیامت تک کے لیے حق کا معیار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں۔ کس کا ایمان درست ہے،
کس کا ایمان غلط ہے، کس کا منہج درست ہے، کس کا غلط ہے، کس کا دین درست ہے، کس کا دین غلط ہے، کون حق پر ہے، کون گمراہی پر ہے، یہ فیصلہ ہوگا تو ایک ہستی پر، ایک جماعت کے اوپر، اور وہ جماعت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی جماعت ہے۔ تو مبارک باد کے مستحق ہیں وہ بھائی جنہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے تعارف کے اندر یہ مبارک علمی مجلس کا انعقاد کیا، ہم پھر شکر گزار ہیں ان کے، اور دبئی کی وزارت مذہبی امور کے اللہ انہیں جزائے خیر سے نوازے جنہوں نے ہمارے لیے یہ راستہ کھولا تاکہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے فضائل کو جو ہمیں اللہ کی کتاب سے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے نظر آئے، ملے، پیارے حبیب نے ہمیں دیے، احادیث میں ان کی شان بیان ہوئی، اور پھر جو صحابہ کے درمیان بعض کچھ معاملات ہوئے اس کو بھی ہم اسی معیار سے سنیں گے تاکہ صحابہ کے مبارک سفید چادر پر جو لوگ دھبے لگانے کی نامراد و ناکام کوشش کرتے ہیں ہم اس کو دور کریں۔